السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز امید کرتا ہوں آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے امام تبرانی اپنی کتاب معجم الکبیر میں ایک روایت نقل کرتے ہیں ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واقعہ کہ جس سے سن کر آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا ویڈیو کو سکپ نہ کیجئے گا اور پورا واقعہ سنیے گا امام تبرانی لکھتے ہیں کہ حضرت ساسا بن ناجیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں کلمہ پڑھنے آئے اور مسلمان ہونے کے بعد نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بات پوچھنی ہے حضور نے فرمایا پوچھو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دور جاہلیت میں ہم نے جو نیکیاں کی ہیں ان کا بھی اللہ تعالی ہمیں اجر عطا کرے گا کیا اس کا بھی اجر ملے گا تو حضور علیہ السلات وسلام نے اشارت فرمایا کہ اے ساسا تو بتا کہ تو نے کون سی نیکی کی ہے تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار میرے دو اونٹ گم ہو گئے میں اپنے تیسرے اونٹ پہ بیٹھ کر اپنے دو اونٹوں کی تلاش میں نکل پڑا میں اتنا دور چلا گیا جنگل کے اس پار نکل گیا کہ جہاں ایک پرانی آبادی تھی وہاں میں نے اپنے دو اونٹوں کو پا لیا اور ایک بوڑھا آدمی جو میرے دو اونٹوں کی نگرانی پر بیٹھا تھا میں اس کے پاس گیا میں نے اسے بتایا کہ یہ دو اونٹ میرے ہیں وہ کہنے لگا یہ تو چرتے چرتے یہاں آئے تھے اگر تمہارے ہیں تو واپس لے جاؤ پھر باتوں ہی باتوں میں اس نے پانی بھی منگوا لیا چند کھجورے بھی آ گئیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میں پانی پی رہا تھا کھجوریں بھی کھا رہا تھا تو اچانک ایک بچے کے رونے کی آواز آئی جیسے کسی بچے کی ابھی ابھی پیدائش ہوئی ہو تو وہ بوڑھا شخص اپنے گھر والوں سے پوچھنے لگا کہ بتاؤ بیٹی ہوئی ہے کہ بیٹا میں نے اس بوڑھے شخص سے پوچھا کہ اگر بیٹی ہوئی تو کیا کرو گے کہنے لگا اگر بیٹا ہوا تو قبیلے کی شان بڑھائے گا اور اگر بیٹی ہوئی تو ابھی یہاں اسے زندہ دفن کر دوں گا اس لیے کہ میں اپنی گردن اپنے داماد کے سامنے جھکا نہیں سکتا میں بیٹی کی پیدائش پر آنے والی مصیبت برداشت نہیں کر سکتا میں اسے ابھی زندہ دفن کر دوں گا حضرت ساس بن ناجیہ فرمانے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بات سن کے میرا دل نرم ہو گیا میں نے اس بوڑھے شخص سے کہا پھر گھر والوں سے پتہ کرو کہ بیٹی ہوئی ہے یا بیٹا اس نے معلوم کیا تو پتہ چلا کہ بیٹی ہوئی ہے پھر میں نے اس بوڑھے شخص سے کہا کیا واقعی تم اسے زندہ دفن کر دو گے تو بوڑھے شخص کہنے لگا ہاں میں اسے ابھی زندہ دفن کر دوں گا تو میں نے کہا کہ وہ بیٹی مجھے دے دو میں اسے اپنے ساتھ لے جاتا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ مجھے کہنے لگا اگر میں بچی تم کو دے دوں تو تم کیا دو گے مجھے میں نے کہا تم میرے یہ دو اونٹ رکھ لو اور بچی مجھے دے دو کہنے لگا نہیں دو اونٹ نہیں بلکہ یہ جس اونٹ پہ تم سوار ہو کے آئے ہو یہ بھی مجھے دو حضرت ساسیہ بن ناجیہ عرض کرنے لگے اس بوڑھے شخص سے کہنے لگے کہ اپنا ایک آدمی میرے ساتھ میرے گھر بھیجو جو مجھے اور اس بچی کو میرے گھر تک پہنچا دے پھر یہ اونٹ واپس لے آئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تین اونٹ دے کر وہ بچی اپنے ساتھ اپنے گھر لے آیا اور وہ اپنی کنیز کو دے دی یا رسول اللہ وہ بچی آستہ آستہ بڑی ہوتی گئی جب وہ میری گود میں بیٹھتی میری داڑھی کے بالوں سے کھیلتی یا رسول اللہ وہ میرے سینے سے لگ جاتی تو پھر مجھ میں نیکی کی رغبت بڑھ گئی پھر میں ڈھونڈنے لگا کہ کون کون سا قبیلہ بچیاں دفن کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تین اونٹ دے کے بچی لایا کرتا یا رسول اللہ میں نے تین سو ساٹھ بچیوں کی جان بچائی ہے میری حویلی میں تین سو ساٹھ بچیاں پلتی ہیں حضور مجھے بتائیں کیا میرا مالک مجھے اس کا اجر دے گا صحابی کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کے چہرے کا رنگ بدل گیا داڑھی مبارک پر آنسو گرنے لگے حضور نے مجھے سینے سے لگایا میری پیشانی چوم کے فرمانے لگے کہ یہ تو تجھے اجر ہی ملا کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے دولت ایمان عطا کر دی ہے پھر نبی کریم علیہ السلاۃ وسلام فرمانے لگے کہ یہ تیرا دنیا کا اجر ہے دو جو تجھے دولت ایمان نصیب ہوئی یہ تیرا دنیا کا اجر ہے اور تیرے نبی کا تجھ سے یہ وعدہ ہے کہ قیامت کے دن رب کائنات تمہارے لیے اپنے خزانے کھول دے گا سبحان اللہ ویورس آپ نے سنا کہ پہلے لوگ کس قدر پستی میں گر چکے تھے بیٹی کی پیدائش برداشت نہیں کرتے تھے بیٹی کو عزت نہیں دی جاتی تھی لیکن پھر ایک وقت آیا ہمارے پیارے نبی علیہ السلاۃ والسلام کی اس دنیا میں آمد ہوئی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام روئے زمین کے لیے رحمت بن کے برسے اور نعمت بن کے آئے اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے